لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. طلاق کہتے کس کو؟ سری لفظ میں ازدواجی تعلق توڑ دینا، مثلا یہ کہے کہ تجھے طلاق ہے یا تجھے چھوڑا، یا پھر کنائی لفظ کہے اور نیت طلاق، مثلا طلاق کے ارادے سے یہ کہنا کہ اپنے میکے چلی جا، تو یہ تمام چیزیں جو ہے وہ طلاق کے حکم میں آئیں۔ اچھا، طلاق کا جو حکم ہے کہ دونوں میاں بیوی میں سے ہر ایک کو متوقع یا حقیقی نقصان سے بچانے کے لیے طلاق مباح ہے، اجازت ہے، اس لیے کہ اللہ عز و جل قرآن کریم میں ارشاد فرماتے ہیں کہ الطلاق مرتان فامساكم بمعروف او تصریح باحسان، کہ طلاق دو بار ہے، پھر خاوند اسے اچھے طریقے سے اپنے پاس رکھے یا چھوڑ دے۔ اسی طرح سورہ طلاق میں آتا ہے کہ یا ایها النبی اذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن، اے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، لوگوں سے کہہ دو کہ جب تم عورتوں کو طلاق دو تو ان کی عدت کے شروع میں طلاق دو، یعنی اس وقت میں طلاق دو جب ان کی عدت کا درست آغاز ہو سکے اور اس کے شمار میں انہیں آسانی ہو۔ ایسا تب ہوگا جب کسی حیض کے بعد جمع کیے بغیر طلاق دی جائے گی۔ میں اللہ کے رسول کا یہ فرمان ہے، جو عورت بلا وجہ اپنے خاوند سے طلاق کا سوال کرتی ہے، اس پر بہشت کی ہوا بھی حرام ہے۔ اس روایت کو سنن ترمذی میں، سنن ابی داؤد میں، سنن ابن ماجہ میں، ان تمام کتب میں روایت کیا گیا ہے اور درجہ صحیح کی روایت ہے۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور بیل کے آئیکن پر کلک کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکیں۔